دائیں حضور کی مثل لائے نبیوں میں حضور کی مثل بولو ہے ایک بڑی مجمع ہے کڑلے دا بولے ہے حضور کیا ثانی ہے حضور کا ہمسر ہے جدو سوال لکھ نبیوں وچ کوئی نہیں رسولوں وچ کوئی نہیں پیغمبروں وچ کوئی نہیں خدا دی مخلوق وچ کوئی نہیں بلکہ جو کچھ ہے وہ حضور تو ہے جو کچھ بھی ہے وہ حضور سے ہے حضور سے حضور کا محتاج ہے ہر شے اللہ کے سوا حضرت اعلیٰ بریلوی فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں مل کے خاصے کبریا ہو مال کے ہر ماں سوا ہو حضور کی شان یہ ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کا مالک ہے باقی پوری کائنات کے مصطفیٰ مالک ہے چھڑا کے یار